Assalamu alaikum and welcome to Eid Vlog. In this vlog, I am going to show you all the activities of this day. جیسے ہی قربانی کی تو اتنا تکے ہوئے تھے کہ ڈر کے سو گئے تھے تو شام کوٹے پھر تو ابھی رات کو یہ کزن لوگوں کے ساتھ یہ باربیکیو کا پروگرام بنایا ہوا ہے تو وہ پورا پروسیس آپ لوگوں کو بھی دکھائیں گے تو اپنے لیے یہاں پہ لائٹ کا بندوبست کر رہے ہیں چلو جی لائٹ بھی لگ گیا ہوئے کیا کر رہے ہو زور سے لگا لو دبا لو یہ ہاں بس صحیح ہو گیا یہ بچہ لوگ مصروف ہے کام میں بچے لوگ ہیں ہم تو چوٹے ہو نا مجھ سے چوٹے اس لیے کس نے کہا چوٹے ہیں اچھا کتنا ٹائم لگے گا اس میں تقریباً 40 منٹ لگے گا صحیح ہے یہ اپنے ساتھ یہ بزنس مین کزن بھی لایا ہوں اپنے ساتھ یہ بہت مصروف ہے کال پہ جب سے یہ آئے کال پہ ہی لگا ہوا ہے چلو پشتوں میں بولو کیا چاہ سر بیزی میں ایمار گری کال کڑا ہوں انگلینڈ تراش ہے میں در دمہ سات لائٹ ہے صحیح دا پروگرام روگرام تاسو کڑا دے دیرے میرے بانی تو آبے پری ہو گئے کہ نہیں پریشو ہے پری ہاں پری ہو گیا پری ہو گئی چلو جی کوئلہ بھی آگیا کیونکہ اس کے لئے تو ہم نے بہت سر شوارن کی تھی پہلے سے نہیں لایا تھا تو ابھی بہت ڈوننا پڑا اس کو کیا بنا رہے ہیں اچھا اس پہ ہم وہ سکھانوں کو چڑھا لیں گے نا بھی اور آپ سب کے لئے میرا ایک مشورہ کہ کبھی بھی یہ جو باربیکیو نا خود ٹرائی نہیں کرنا ہے کیونکہ یہ جو آگ جلانا ہے نا اتنا تکا دیتا ہے نا یہ دیکھیں تقریباً 20 منٹ تو ہم نے اس کو لگا دیئے ہیں لیکن ابھی بھی یہ صحیح طرح سے جلا نہیں ہے یہ آگ ہمارے پاس ڈی جے والا موجود ہے اور یہ ہمارے پاس ڈی جے والا بھی موجود ہے کبھی یہ ڈی جے بن جاتا ہے کبھی بزنس بن جاتا ہے یہ دیکھیں ہاتھ سے نہیں ہو رہا تھا تو پنکھا لا دیا کہ پنکھے سے اس کو ہوا دے اور یہ جلدی جلدی آگ جل جائے ابھی کیا کرنا ہے ابھی سیخ کو گھی لگانا ہے واو بہت یمی آیا ہے بہت زیادہ گرم ہے آرام سے چلو بسم اللہ کریں بستے بستے Thank you.
کیوں اچھا نہیں آیا ہے عمران وہ حسن کا تھا آئندہ یہ پروگرام کریں گے کہ نہیں باربیکیو ہے